میری اے پی سی کامیاب ہو گئی، دوسروں کا پتہ نہیں، منی لانڈرنگ کرنے والوں کو کوئی ملک نہیں رکھے گا، منی لانڈرنگ اور کرپشن کرنے والوں کی جگہ صرف جیل ہے۔ انہوں نے کہا ہمیں اسمبلیوں سے استعفے دے کر چوکوں اور چوراہوں پر آنا چاہیے، جو سیاستدان کہہ رہے ہیں این آر او ہوگا ان کی عقل پر ماتم کرنا چاہیے، آئندہ کیا ہوگا چند روز میں قوم کو پتہ چل جائے گا۔ شیخ رشید نے 2018 کی پہلی پیشگوئی کر دی ہے، کہتے ہیں مشرف دور میں جو بھی این آر او ہوا وہ وقت کوئی اور تھا، لطیف کھوسا نے حدیبیہ کیس مفت لڑنے کا وعدہ کیا ہے۔ آپ کو ہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں پاکستان عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کی جانب سے 2018 کی پہلی پیشگوئی کر دی گئی ہے، ان کا مزید کیا کہنا تھا آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ پانچ ججوں نے جس شخص کو نااہل قرار دے دیا وہ اپنے آپ کو اہل اور حکومتیں بنانے اور پالیسیز جاری کرنے کی پارٹی کی عادت پر برجمان ہو گیا ہے، اور آج یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ سعودی عرب میں کوئی این آر او ہو رہا ہے۔ قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ ساری عربی دنیا مل آئے، سارا مڈل ایسٹ ملے، کوئی این آر او نہیں ہوگا۔